अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज का मौजू फिर मुल्क के जो हालात कर दिए हैं इन पीडीएम वालों ने, उस पर बात करेंगे। वैसे तो आपने देखा होगा कि ये सियासी जमातों ने और मार्शाल्लाह ने हमारे मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया है। 1985 के बाद से तो यही सियासी जमातें जो पीडीएम की सूरत में अब हम पर मुसल्लत हैं, किसी न किसी तरीके से हम पे मुसल्लत रही हैं और मुल्क को जिस नहज तक, जिस हालात तक पहुंचा दिया है, वो आपसे ढका छुपा नहीं है। और इसकी एक मिसाल आपने फिर देखी होगी, जो पेट्रोल की सूरत में आलमी मार्केट में नीचे आ रहा है, और कुछ चंद दिन पहले 15 तारीख को फिर इन्होंने अवाम पर पेट्रोल का बम गिराया। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी दिन गुजर रहे हैं आज नाज़रीन। बुध का दिन है और उम्मीद है इंशाल्लाह कि जुम्मा या हफ्ता को ईद उल फितर मनाई जाएगी। तो इस ईद उल फितर में, रमज़ान में आपने देख लिया होगा कि जो रोज़मर्रा ज़रूरियात की ज़िंदगी की चीज़ें हैं, अगर आप ग्रॉसरी करते हैं, घर की चीज़ें ख़रीदते हैं, या आपके घर से कोई भी करता है, उससे आप पूछ लें कि जो चीज़ पिछले साल 10 रुपए की आती थी, इस दफ़ा वो 40 रुपए की आ रही है। कभी ये गौर किया है कि आपके सोर्स ऑफ इनकम में कितना इजाफा हुआ? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप जो मेरी वीडियोस देख रहे हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपके सोर्स ऑफ इनकम में पिछले 2 सालों में कितना इजाफा हुआ है? इजाफा नहीं हुआ, वो कम। हमारा सोर्स ऑफ इनकम जो है वो नीचे की तरफ गामजन है और महंगाई उससे 100 गुना ज़्यादा स्पीड से ऊपर की तरफ जा रही है। वजूहात क्या हैं? इन नाम नहाद, मैं एक लफ्ज़ गंदा इस्तेमाल करना चाह रहा था, लेकिन यहाँ पे नहीं कर सकता। इन नाम नहाद हुक्मरानों ने जिस तरह मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है, मुल्क को लूटा है, मुल्क को रुसवा किया है, उसको हम भुगत रहे हैं। और अब क्या ड्रामा शुरू हुआ है, आपने देखा है। इन सब की ख्वाहिश थी कि इमरान जब थी की हुकूमत थी को इलेक्शन करा दो, इलेक्शन करा दो, इलेक्शन करा दो, इलेक्शन करा दो। इन्होंने शब खून मारा, जिस तरह भी हुकूमत ली वो सब आपको पता है। हुकूमत लेने के बाद इमरान खान ने कौमी असम्बली तोड़ दी थी, लेकिन इन्होंने उसको बजरिया सुप्रीम कोर्ट इन्हीं जजेस के ज़रिए उसको बहाल करवाया। उस वक्त ये जज बहुत अच्छे थे, उस वक्त ये जज ईमानदार थे, उस वक्त ये जज नेक थे क्योंकि इनके फेवर में फ़ैसला आया था। उस वक्त उस फैसले को बहुत इन्होंने अप्रिशिएट किया, बहुत मिठाइयाँ बांटी। अच्छा, अब क्या हुआ है कि किसी न किसी तरह करते कराते इनकी पंजाब में गवर्नमेंट चली गई, वहाँ पे इमरान खान की गवर्नमेंट आ गई। इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया, जी आप इसको तोड़ दें असम्बली को, अब तोड़ ही नहीं सकते, हम इलेक्शन करवा देंगे। उसने असम्बली तोड़ दी। अब जो मेन आज का टॉपिक है, सबसे ज़्यादा अहम टॉपिक है, वो ये है कि सिर्फ इलेक्शन से भागने के लिए इन्होंने अवाम का रोज़गार, हमारा जो ज़रिया मुआश है वो, हमारा जो मुल्क है वो, अदालती साख है, इन्होंने सब कुछ दाव पे लगा दिया है। इनको पता है कि इनको पंजाब से वोट नहीं मिलने। नाजरीन, है कि हमारा तो सब कुछ पाकिस्तान में है, हमने इधर ही रहना है, हमने इधर ही जिंदा रहना है, हमने इधर ही मरना है, हमने इधर ही कारोबार करना है। इनका आप सोचें ज़रा, इनका असागडार सब कुछ बाहर, नवाज शरीफ बच्चे बाहर, सब कुछ बाहर, शहबाज शरीफ बच्चे बाहर, सब कुछ बाहर, जरदारी सब कुछ दुबई में। मतलब जिस तरह मैं इनके नाम लेते जाऊँ, इनका कुछ नहीं है इधर। खुदा न खास्ता हमारे मुल्क को कुछ होता है, खुदा न खास्ता इन्होंने अपने चार्टर्ड जहाज़ लेने और निकल जाना है। भुगतना किसने है? हमने है। तो इस उजड़े हुए मुल्क को और उजाड़ने के लिए और निचोड़ने के लिए अब ये टाइम गेन करना चाह रहे हैं कि किसी तरह हम टाइम गेन कर लें और इलेक्शन से फरार का जरिया इख्तियार कर रहे हैं। उसके लिए सुप्रीम कोर्ट की सुपरमेसी को भी दाव पे लगा दिया है। सुप्रीम का लफ्ज़ आपने, सुप्रीम होता है जो सबसे बड़ा है, तो हमारे मुल्क की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट है। क्या ऑर्डर किया उसने कि 90 दिन में इलेक्शन कराओ? वो नहीं करवाए। फिर 90 दिन से ऊपर दिन कर दिए। अब 14 मई को कब इलेक्शन होने थे, उसको उससे भी इनकार कर दिया। आज वजारत दिफा को भेज दिया। आज चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि वजारत दिफा किस कैपेसिटी में सुप्रीम कोर्ट में आके कह सकती है कि इलेक्शन या तो एक दिन कराओ कौमी और सूबाई असम्बलियों को, या इलेक्शन की डेट बढ़ाओ? क्या ये उसके दायरे इख्तियार में है? आपको भी नाजरीन समझ आ रही है कि ये रस्सियाँ कहाँ से हिलाई जा रही हैं? क्या वजारत दिफा के दायरे इख्तियार में है? सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर कर दिया, 21 अरब रुपए
یہ جو ہے پی ڈی ایم والے جیب جاڑے ہیں تو 21 ارب روپے نکل سکتے ہیں. انہوں نے اسٹیٹ بینک کو کہا کہ پیسے جاری کریں، انہوں نے پیسے الیکشن کمیشن کو آگے دینے سے انکار کر دیا. مطلب سپریم کورٹ کے آگے ڈٹ کے کھڑے ہو گئے ہیں کہ اس کی حکم عدولی کرنی ہے. جس طرح دوسرے ادارے تباہ کیے ہیں انہوں نے، ان کو کوئی عوام کا، اداروں کا، ملک کا، ان کو کوئی احساس ہی نہیں ہے. آپ کو اب احساس ہو جانا چاہیے، اور آپ غور کریں، آپ کو احساس ہو جانا چاہیے کہ ان کو کوئی احساس نہیں ہے. ان کو صرف اپنا احساس، اپنے کیس معاف کرانے ہیں، ملک کو لوٹنا کس طرح ہے. الیکشن کرائیں، جان چھڑوائیں اپنی. اب اس سپریم کورٹ کے حکم کو بھی انہوں نے پشت ڈال دیا ہے. اب یہ دیکھیں، میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ جس طرح ہر ضلع میں فیصل آباد سے ہوں تو ہمارے بھی ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں. جج ایک فیصلہ دیتا ہے کہ اس نے قتل کیا ہے، اس کو سزائے موت دے دو، یا اس نے کوئی جرم کیا ہے، اس کو گرفتار کر لو. پولیس ہنسنا شروع کر دیتی ہے، کہتی میں کیوں کروں جی. یہ کچھ آج کل ہماری سپریم کورٹ کے ساتھ انہوں نے شروع کیا. سپریم کورٹ نے ایک آرڈر دیا ہے اور یہ لیت و لال سے کام لے کے کبھی وزارت دفاع کو لے آتے ہیں اس میں، کبھی اس میں ملک میں جو دہشت گردی ہے اس کو لے آتے ہیں، فنڈز جاری نہیں کرتے. مطلب یہ پھر عدالتوں کا وقار کیا رہ جائے گا جس ملک کا عدالتی سسٹم ہی بیٹھ جائے. بیٹھا تو پہلے ہی ہوا، لیکن کچھ نہ کچھ ابھی اس کے خد و خال باقی ہیں. اگر یہ اب سپریم کورٹ کی بات نہیں مانتے تو پھر ہمارے ملک میں لا قانونیت کی انتہا ہو جائے گی. عام مجرم جو ہے اس کی نظر میں یہ ہوگا کہ مجھے کیا ہونا ہے، عدالتیں تو انہوں نے تباہ کر دی ہیں، میں نے کون سا گرفتار ہونا ہے. تو ان کو عقل کے ناخن لینے چاہیے، اور سپریم کورٹ کو بھی اب جو صبر کا دامن ہے نا وہ چھوڑ دینا چاہیے. اسحاق ڈار صاحب پیسے کا اجرا نہیں کر رہے، وزارت خزانہ ان کے سپرد. آرٹیکل 6 لگائیں اور فارغ کریں اس کو، یا کم از کم 5 سال 10 سال کے لیے. اور جو چیف ایگزیکٹو ہیں ملک کے، جو پرائم منسٹر ہیں، ان کو بھی فارغ کریں. جب عدالتوں کا وقار ہی داؤ پہ لگ گیا ہے تو وہ کیوں ان کو ٹائم دے رہے ہیں. ان کو فارغ کر دیں اور جو نیا آئے ان کی جگہ پہ اس کو آرڈر کریں اور وہ پیسے جاری کریں، ملک میں الیکشن ہو. آج چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ کے پاس کیا گیدڑ سنگھی ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ جو اکتوبر میں آپ الیکشن کرائیں گے آپ کے پاس پیسے بھی آ جائیں گے اور ملک کے حالات بھی بہتر ہو. جو بقول آپ کے ملک کے حالات خراب ہیں وہ بھی ہو جائیں گا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کے وزراء تو ٹی وی پہ یہ بھی کہتے سنے گئے کہ ہم نے 8 کو بھی الیکشن نہیں کرانے. سمجھ تو وہ بھی رہے ہیں کہ یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. نون لیگ اسپیشلی، باقی تو جو ہے مولانا فضل الرحمان کے پی کے میں شاید کوئی ایک آدھ سیٹ لے جائیں، کوئٹے میں بلوچستان میں کچھ سیٹیں لے جائیں گے، پیپلز پارٹی نے سندھ میں سیٹیں لے لینی ہیں. سب سے زیادہ جو مصیبت پڑی ہے، سب سے زیادہ جو خطرے میں ہے وہ نون لیگ ہے. نون لیگ کو پتا ہے کہ پنجاب میں ان کو ملنا ہی کچھ نہیں، بلکہ پورے ملک میں کچھ نہیں ملنا. اب ان کا اصرار یہ ہے کہ الیکشن نہیں کروانے ہم نے، چاہے مارشاء اللہ آ جائے. یعنی کہ مارشاء اللہ قبول کرنے کو تیار ہیں لیکن الیکشن کروانے کو تیار نہیں ہیں. اب سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ 90 دن کی مدت ہوتی ہے، جو کوئی 14 تاریخ جو اس مہینے کی گزری ہے اپریل کی، اس میں ختم ہو چکی ہے جو نگران سیٹ اپ ہیں. تو پی ٹی آئی والوں نے آج کو پٹیشن تیار کی ہے، کل وہ سپریم کورٹ میں دائر کریں گے. اور ان کا ہے کہ یہ تو 90 دن کے بعد ان کا حق ہی نہیں ہے، قانونی طور پہ رہ ہی نہیں سکتے. تو سپریم کورٹ کو اختیار حاصل ہے کو ایڈمنسٹریٹر لگا دیں اس پہ وقتی طور پہ جب تک الیکشن نہیں ہوتے. تو کل پھر سپریم کورٹ نے ان کو بلایا ہے کہ آپس میں مشاورت کر لیں اور آج نہیں تو ہم نے اپنا فیصلہ کر دینا ہے. تو اس طرح کے حالات چل رہے ہیں، سمجھ سے باہر ہیں ہمارے ملک کے ساتھ. کرنے کیا جا رہے ہیں؟ یہ صرف ایک الیکشن کا ہے. قانون میں لکھا ہے کہ جب ایک اسمبلی ٹوٹ جاتی ہے تو 90 دن کے اندر وہاں پہ الیکشن کروانے لازم ہے. اب جو ان کا موقف ہے جی، ملک میں امن و امان کے حالات خراب ہیں. کچھ دن پہلے ان کیمرہ بریفنگ میں چیف جسٹس اپنا جو چیف ہے ہمارے آرمی کو، انہوں نے کہا تھا کہ ملک میں کوئی نو گو ایریا نہیں ہے. دوسرا چیف جسٹس نے کہا کہ جو بھی الیکشن 91 میں الیکشن ہوئے تھے، اس کے بعد یہ جو موجودہ الیکشن ہوئے ہیں 93 میں ہوئے ہیں، اس سے 5 سال 97 میں ہوئے ہیں، پیچھے چلے جائیں
تو اس میں بھی ملک کے حالات خراب تھے. ایک دفعہ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تھیں اور دوسری دفعہ ملک میں دہشت گردی ہوئی تھی. ان دنوں بھی الیکشن ہوئے ہیں. لیکن موجودہ جو پی ڈی ایم ہے وہ سپریم کورٹ کی جو عزت ہے اس کو ٹکا ٹوکری کرنا چاہتی ہے, اس کو ختم کرنا چاہتی ہے. ان کی نظر میں ادارے تباہ ہو جائیں لیکن ہمارا اقتدار باقی رہے. اللہ تعالی ہمیں اس طرح کے حکمرانوں سے محفوظ رکھے اور ان کو سزا دے اور ان سے ہماری جان چھڑوا دے. اس پہ غور کریں کہ ملک کے ساتھ سنسیئر کون ہے اور ملک کا دشمن کون ہے, اور اس تناظر میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اپنا ووٹ دے کر اچھے حکمران کو پاکستان پہ حکمرانی کا موقع دیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.